بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ایک بڑا امپورٹنٹ، بڑا اہم میسج خاص طور پر کے پی کے، ہمارے خیبر پختونخوا کے بہنوں اور بھائیوں کے لیے۔ ہمارے پاس اس وقت زاہد بھائی ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں، اور زاہد بھائی ایک مجاہد تھے، مجاہد ہیں۔ میں ہمیشہ ہی کہتا ہوں کہ پولیو ورکر یا کوئی ایسا ٹائٹل نہیں، یہ لوگ وہ ہیں جو جہاد کر رہے ہیں پولیو کے خلاف۔ لیکن انفارچونیٹلی ریسنٹلی بھی کچھ واقعات ہوئے، اس سے پہلے بھی ایک پوائنٹ سیٹ چلا رہا ہے کہ پولیو ڈراپس پلانے سے ہمارے والدین بالعموم تھوڑا ریلکٹنٹ ہوتے ہیں، وہ کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کو پولیو کے قطرے نہ پلائے جائیں۔ اس کے لیے ظاہر ہے ان کے ذہنوں میں کچھ چیزیں ہیں، کچھ سوالات بھی ہیں۔ میں بہت ہم نے کام کیا پولیو کے حوالے سے، میں بڑے یقین کے ساتھ، بڑی کنوکشن کے ساتھ آپ کو یہ بتا رہا ہوں، اور اللہ تعالیٰ کو گواہ بنا کے، دنیا بھر میں یہ کام ہو رہا ہے، دنیا بھر سے پولیو ختم ہو گیا ہے۔ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو آپ کے یا آپ کے بچوں کے لیے مضر صحت ہو۔ خدا کے لیے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے، اپنے بچوں کے فیوچر کے لیے، ان کی زندگی کے لیے انہیں پولیو کے قطرے ضرور پلوائیں۔ اور یہ مجھے بھی زاہد بھائی بتا رہے ہیں کہ بہت کم پرسنٹیج ہوئی ہے، ایک مرتبہ پھر سے لوگوں نے پولیو کے قطرے پلوانا چھوڑ دیے ہیں۔ سو میری آپ سے ذاتی ریکویسٹ ہے، دست بستہ ہاتھ باندھ کے ریکویسٹ ہے کہ پلیز پولیو کے قطرے پلانے سے گریز نہ کریں اپنے بچوں کو، یہ ان کی زندگی کا سوال ہے۔ اور اللہ تعالیٰ زاہد بھائی آپ کو اور ہمت اور استقامت دے، اور آپ انشاءاللہ اسی طرح سے لوگوں کے، آپ اپنے بچوں کو خیال کریں، یہ آپ کے بچوں کی حفاظت کے لیے گلی گلی، نگر نگر، گوشہ گوشہ جاتے ہیں، بارش میں، طوفان میں، آندھی میں، گرمی میں، دھوپ میں۔ سو ان کا ساتھ دیجیے، ان کا احترام کیجیے، اور اپنے بچوں کو ضرور پولیو کے قطرے پلوائیے۔